کہ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں سیاحتی علاقہ کنل شاہی کے قریب نالہ جاگرام پر لگا پل جو ہے آج ٹوٹ گیا ہے۔ یہ پیادل چلنے والا پل جس پر آج تقریباً 40 سے زیادہ سیاح موجود تھے، کھڑے تھے اور فوٹو بنا رہے تھے، یہ پل جو ہے زیادہ سیاح کھڑے ہونے کی وجہ سے وزن برداشت نہیں کر سکا اور ٹوٹ گیا ہے، جس کے بعد بڑی تعداد میں جو سیاح ہیں وہ اس پل میں نیچے گرنے کے بعد نالے میں بہ گئے۔ سیاح پل پر کھڑے ہو کر تصاویر بنا رہے تھے کہ اچانک پل گر گیا، اور ڈوبنے والوں میں لاہور کے طلبا بھی شامل ہیں۔ اس وقت کا مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں، پل پر ہم 20-25 لوگ تھے، تو درمیان میں سے جب ایک دو پل ٹوٹا تو میں بالکل درمیان میں موجود تھا، پل کے سینٹر میں پل ٹوٹا تو یہ اس طرح ہو گیا، اوپر کچھ 5-6 لوگ اوپر چڑھ گئے ہیں، لوگوں نے ہاتھ پکڑ کے اوپر چڑھا لیا، تو درمیان میں سے پل ٹوٹ گیا، ایسے ہو گیا درمیان میں سے ٹوٹ گیا، 3-4 لوگ چڑھ گئے، 5-6-7 لوگ نیچے گر گئے، 7-8 بھی ہو سکتے ہیں، 10 بھی ہو سکتے ہیں، 10 نیچے 10 اوپر نہیں ہے۔ میں بالکل پل کے سینٹر میں تھا، پل میرے اوپر آیا، جیسے اینگل ہے وہاں میں پل نیچے لے کے میرے سر پر پیچھے تک لگا، پتھر وغیرہ پتھر لگتے تھے، لوگوں نے ٹرائی نہیں کیا وہ چلے گئے، میں ایسے تھے ہاتھ مارتا تھا، تو ایک میرے ہاتھ میں پتھر لگا نہیں پکڑا گیا، میں پھر نیچے چلا گیا، فرنٹ جا کے ایک پتھر کو میرے سر پکڑا ہے، پتھر سے اوپر آ گئے، اوپر آ گیا پتھر کو میں پکڑ لیا، پاؤں پر تو مقامی لوگ کہہ رہے کہ سارے بڑے پتھر پڑے تھے، میں بڑے پتھر پایا وہ بھی ہر لیکن میں بیٹھ گیا آگے، تو باقی سارے لوگ آگے نکل گئے ہیں، کسی نے نہیں پتھر پکڑا گیا، میں اور میرے دوست سامنے کھڑا ہو گیا تھا، دوست کو سمجھ نہیں آ رہا چکر آ رہا تھا، اس کو اشارہ کیا وہ پتھر پہ جا کے بیٹھ گئے، ہم دو لوگ کھڑے رہے ہیں تقریباً 20-25-30 منٹ تک اندر رہے ہیں، پہلے تو مقامی لوگ سارے بتاتے رہے اس میں بیٹھ کے کھڑے نا، مقامی لوگوں نے بہت ہیلپ کی، پولیس آئی ہے 20-25 منٹ بعد، تو پولیس نے بھی آگے کھڑی ہوگی، اس نے بھی کوئی سمجھا تھا، پولیس نے ہماری کوئی ہیلپ نہیں کی، پھر میں بار بار واضح مارتا ہوں کہ آرمی کو بلاؤ، ان کے پاس بوٹس ہوتی ہیں جیکٹس ہوتی ہیں، آرمی کو بلاؤ، وہ کہتے ہیں آرمی کو فون کیا، آ رہی ہے آ رہی ہے آ رہی ہے، ہم 10-15 منٹ بیٹھے رہے لیکن پانی بہت ٹھنڈا تھا، میرا ایک پیر پانی میں تھا اور میرے پیر سنتے، پھر بھائی نے ہمت ماری، بھائی نے کیا کہتے ہیں رسیاں میرے لے کے ہیں، ایک دو چیزیں چیزیں لے کے ہیں، تو پھر انہوں نے کہا میری رسی وغیرہ بند ہی ہے، تو پولیس میرے شاید کہتے ہیں بیٹھو آرمی آ رہی ہے آرمی آ رہی ہے، میں نے 5-7-10 منٹ پھر ویٹ کیا لیکن پانی بہت ٹھنڈا تھا، پھر بھائی کہتے ہیں آ جاؤ بے فکر ہو جائے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ پھر ہو فکر، تو بھائی نے بھی ہمیں ہمت مار کے نکالا، بھائی نے پھر ہمیں پکڑنے میں بڑھا دیا۔